अस्सलाम वालेकुम। इंटरनेशनल सूरताल के हवाले से मंगल अब यूट्यूब चैनल पे जावेद शाह नाजरीन हाजिर खिदमत है। नाजरीन, इस वक्त मशरक़ वस्ता और पाकिस्तान के इलाकाई ममालिक के हवाले से सूरताल में तेज़ी से तब्दीली आ रही है। वो ब्लाक बनते जा रहे हैं जो माजी में ब्लाक नहीं थे। इस वक्त चाइना, रूस, पाकिस्तान और तुर्की का एक ब्लाक बन रहा है जिसमें ईरान भी शामिल है और अफगानिस्तान भी शामिल हो सकता है। इस ज़मन में इन ममालिक को मशरिक़ वस्ता के यूएई के ममालिक और सऊदी अरब बिलखसूस की हिमायत भी हासिल हो जाएगी, इसलिए एक बड़ा मजबूत ब्लाक है। इस ब्लाक के बनने से अमेरिका इंतहाई खौफज़दा है और वो किसी सूरत में इस तरह के ब्लाक की मजबूती नहीं देखना चाहता। इस ज़मन में अमेरिका ने बाज़ ममालिक से अपनी लचक का मुजाहरा भी किया है, बाज़ ममालिक के ऊपर मेहरबानियाँ भी कर रहा है और बाज़ ममालिक के ख़िलाफ़ असला भी दे रहा है। जिसमें रूस की यूक्रेन से जो जंग हो रही है, इस हवाले से रूस के मद्दे मुकाबिल यूक्रेन को अमेरिका और यूरोप के कई ममालिक भरपूर असला सप्लाई कर रहे हैं और ड्रोन, तैयारे और मुख्तलिफ टेक्नोलॉजीज़ उनको दी जा रही हैं, जिन्होंने अभी रूस के वस्त में भी हमले किए थे। रूस ने इसकी पुतिन ने भरपूर मजम्मत भी की थी। इस हवाले से अमेरिका की इन कार्रवाइयों को कदर की निगाह से इलाकाई ममालिक ने नहीं देखा और उन्होंने मजम्मत की है कि इस तरह की सूरत नहीं होनी। चाइना ने भी इसकी मजम्मत की है, तुर्की ने भी इसकी मजम्मत की है कि ये अमेरिका को इस जंग को फैलावा नहीं करना चाहिए, यानी कि इस जंग के रोकने के लिए अमेरिका जमहूरियत का दाई बनता है, चैम्पियन बनता है, मगर वो इस तरह की जंग में दो ममालिक को झोंक रहा है। बेगुने अवाम को इसमें बमों का निशाना बनाया जा रहा है। असला अमेरिका दे रहा है यूक्रेन को, इससे रूस और यूक्रेन की जंग तवील से तवील तर होती जा रही है। इस ज़मन में पाकिस्तान के हवाले से पाकिस्तान के बार्टर सिस्टम का जो सिलसिला शुरू किया है, यानी कि माल के बदले माल रूस से, चाइना से, ईरान से, अब तुर्की से भी शुरू होने वाला है, क्योंकि एक ट्रेन चलाई थी जो बीच में यहाँ से माल बरदार ट्रेन तुर्की तक जाएगी। तो ये सूरताल वो हो रही है कि डॉलर में अब इन्हिसार डॉलर पे कम से कम ममालिक करेंगे ये और अपनी करेंसी में एक दूसरे से ये तिजारत करेंगे। तो ये नताइज जो हैं अमेरिका के लिए काबिल कबूल नहीं हैं और ये पाकिस्तान के रुपए को भी इस्तेहकाम बख्शने के लिए बेहतरीन काविशें, बेहतरीन कोशिशें हैं। तो इस ज़मन में मौजूदा हुकूमत के इन इक़दामात की अगर तारीफ़ ना की जाए तो ये ज़्यादती होगी। बहरहाल तेल का जहाज़ पाकिस्तान में आ चुका है, लगभग अंदाज हो गया, दूसरा जहाज़ रूस से चल पड़ा है। इसी तरह गंदम के तो बेशुमार जहाज़ वहाँ से आते रहे और पाकिस्तान की तरफ से भी जाते रहे। इसी तरह ईरान को पाकिस्तान ने काफ़ी अजनास बार्टर सिस्टम के तहत दे रहा है और वहाँ तिजारती मंडी कायम कर दी गई है। बॉर्डर पे 3 बॉर्डर हैं, उनमें 3 जगह पे ये तिजारती मंडी कायम की गई है और मार्केट है, बाकायदा वहाँ दुकानें कायम की जा रही हैं और उसमें ईरानी माल फ़रोख्त होगा, पाकिस्तान में माल फ़रोख्त किया जाएगा। तो इस ज़मन में ये ख़रीदो फरोख्त की जाएगी माल के बदले माल, बार्टर सिस्टम के तहत। तो ये एक बड़ी खुशाइन बात है। इसी तरीके से चाइना से भी सिलसिला शुरू हुआ है। अब जो संक्यांग के बॉर्डर पे और ये काशगर तक ये ट्रेन भी जाएगी और इस तरीके से अभी हमारे जो कानवाए हैं, ट्रक हैं, ये जा रहे हैं और बाकायदा रोज़ाना की बुनियाद पे हमारे कानवाए वहाँ जा रहे हैं चाइना की तरफ। इस वक्त मौसम गर्मा है तो इसलिए ज़रा तिजारत में तेज़ी आ गई है। चाइना से भी काफ़ी माल पाकिस्तान आ रहा है और पाकिस्तान से चाइना काफ़ी माल जा रहा है। इस ज़मन में अमेरिका ने उन दहशतगर्द तंजीमों तखरीबकारों को मुतहर्रिक किया है और अपने आलाकार सियासी पार्टियों को भी, तो वो मुसलसल एक प्रोपगंडा कर रहे हैं, मनफी प्रोपगंडा। तो इस हवाले से IMF की जो इमदाद नहीं मिली उसका भी मनफी प्रोपगंडे के बाइस ऐसा हुआ है, मगर पाकिस्तान ने उसका तोड़ निकाल लिया है
اور اپنے وزیر خزانہ صاحب جو ہیں ڈار صاحب، انہوں نے کہہ دیا ہے کہ اب ہم نے جتنے IMF کی ریکویسٹ پہ کرنے تھے اقدامات کر لیے، مزید اقدامات کچھ نہیں کریں گے ہم، اور وہ پیسہ دے اب یا نہ دے، ہم نے اپنا مسائل خود حل کرنے ہیں۔ اس ضمن میں UAE، قطر، سعودی عرب اور چائنا نے کافی اماؤنٹ پاکستان کو دے دیا ہے، اس لیے ڈار صاحب اس طرح کے نعرے اور بھڑکے مار رہے ہیں، جو پنجاب کی لینگویج میں کہا جاتا ہے۔ تو یہ بہرحال بھڑکے نہیں ہیں، حقائق ان میں شامل ہیں، اور روس سے بھی مال آنا شروع ہو گیا، تیل میں بھی کمی بیشی ہوگی، اور وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا ہے پیٹرولیم کی حوالے سے بھی ہم مزید خوشخبری دیں گے۔ میں تو یہ کہتا ہوں 100 روپے لیٹر کمی کر دی جائے تو عوام یہ دور اس کے نتائج بھی نکلیں گے، اثرات بھی جائیں گے دور، ہر اشیاء خورد و نوش پہ، ٹرانسپورٹ پہ اس کے اثرات مرتب ہوں گے، اور لازمی عوام کو ایک اچھا پیغام جائے گا، عوام کو ایک ریلیف بھی ملے گا۔ تو اس ضمن میں انٹرنیشنل سطح پہ جو کام کیے جا رہے ہیں، اب چائنا، روس، ایران کے بالخصوص سعودی عرب سے گہرے تعلقات شروع ہو گئے، سفارت خانہ بھی کھل گیا ہے۔ اسی طریقے سے شام کے ایک طویل عرصے سے سعودی عرب سے تعلقات خراب تھے، اور دہشت گرد گروپ دونوں کے لڑ رہے تھے شام کے اندر، تو بہرحال وہ بھی اب شام کا بھی سفارت سفیر سعودی عرب پہنچ گیا ہے، اور سعودی عرب کا سفیر شام پہنچ گیا ہے۔ اس طریقے سے ان ممالک کے درمیان جن میں کشیدگی تھی، اب محبت، بھائی چارگی، خیر سگالی کے جذبہ پھیل رہا ہے۔ تو یہ پاکستان اور میں ہی نہیں بلکہ علاقائی تمام ممالک میں اس طرح کی محبت اور خلوص پھیل رہا ہے، اور مسلمان ممالک میں تو اس کا بہت ہی اچھے نتائج نکلیں گے، اور ہونا بھی چاہیے۔ اس سے وہ تنظیمیں جو ان ممالک کی حمایت کرتی تھیں اور ہر ملک میں قائم ہیں اور مسالک کی بنیاد پہ ہیں، بعض جگہ فرقوں کی بنیاد پہ، تو ان پہ بھی ایک اچھے اثرات مرتب ہوں گے۔ لازمی جب اوپر سے ہاتھ ملایا جاتا ہے تو نچلی تنظیمیں بھی آپس میں ملتی ہیں۔ میں تو سمجھتا ہوں پاکستان کی سیاسی تنظیموں کو بھی اس سے سبق سیکھنا چاہیے، انٹرنیشنل پولیٹکس کو دیکھتے ہوئے۔ عمران خان کو بھی انٹرنیشنل، جب سعودی عرب، ایران اور شام اور لبنان آپس میں مل کے بیٹھ سکتے ہیں، تو کیا عمران خان اور PDM کے شہباز شریف اور یہ زرداری آپس میں نہیں بیٹھ کے کوئی لائے عمل ترتیب دے سکتے؟ یہ بھی دے سکتے، مگر اس کے لیے وسیع قلبی اور دور اندیشی کا مظاہرہ کرنا پڑے گا۔ نفرت اور دشمنی، اختلافات کو نفرت دشمنی میں تبدیل کرنے کے عمل کو ختم کرنا پڑے گا، اور آپس میں مل بیٹھ کے سوچنا پڑے گا کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے، آئندہ کا لائے عمل کیا ترتیب دینا چاہیے۔ لازمی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ تو کوئی پارٹی مستقل بنیادوں پہ نہیں چلتی، اور اسٹیبلشمنٹ بھی اب نیوٹرل ہو جائے گی، کیونکہ انہوں نے اپنی پالیسی، یہ 9 مئی کا واقعہ نہیں ہوتا تو وہ بتدریج پیچھے جا رہے تھے، وہ بتدریج اپنے سیاسی معاملات سے ہاتھ اٹھا رہے تھے، مگر یہ 9 مئی کا واقعہ جو ہو گیا تو اس کے بعد وہ انہوں نے جو ان کے زخم لگا دل پر، تو اس پہ انتہائی ناراض ہیں، اور وہ ان لوگوں کو کیفر کردار تک پہنچانا چاہتے ہیں، اور پاکستان کی پارلیمنٹ نے بھی اس کا مطالبہ کیا کہ بھئی ایسے عناصر کو تو کیفر کردار تک پہنچایا جائے جنہوں نے فوجی تنصیبات یا فوجی کانوائے پہ حملے کیے، کہ فوج کی بے عزتی کی، انٹرنیشنل سطح پہ فوج کی بے عزتی ہوئی ہے یہ، تو اس کا ازالہ ہونا چاہیے، اور ایسے عناصر کو سبق ملنا چاہیے کہ ماضی میں یا مستقبل قریب میں کبھی کوئی ایسا واقعہ دوبارہ رونما نہ ہو، اور کسی کو یہ جرأت نہ ہو کہ وہ فوج کے اوپر حملہ کرے۔ بہرحال پاکستان کی فوج آج بھی وزیرستان میں کافی لوگ شہید ہوئے ہیں، کافی میجر شہید ہوئے ہیں، اور آفیسران بھی اور سپاہی بھی، تو وہ اپنی قربانی دے رہے ہیں۔ اب یہ طوفان کی کراچی میں جو آمد کا سن رہے تھے، تو یہاں تمام ساحلی پٹی پہ فوجی جوان ہی موجود ہیں، وہ جو لوگوں کو نکال رہے ہیں، جو یہاں کے ماہی گیر پھنسے ہوئے تھے ان کو نکالا، جو ٹھٹا، کیٹی بندر، بدین جاتی کی طرف جو طوفان میں پھنس گئے ہیں لوگ، ان کو محفوظ مقام پہ کون منتقل کر رہا ہے؟ پاک آرمی۔ تو یہ تو کام پاک آرمی کا کرنے میں آتی ہے، آخری مدد تو آرمی کی طرف سے ہی ہوتی ہے، عوام کو ملتی ہے۔ اب اس آرمی کے اوپر آپ جوتے اچھال رہے ہیں، اب یہ شرم کا مقام ہے۔ میں تو سمجھتا ہوں، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان میں اگر آرمی کے کوئی جنرل کرپشن کی ہے تو ان کا ایک نظام ہے، اس کے تحت وہ کارروائی کرتے ہیں، اور اس حوالے سے پاکستان کے کسی عوام کو یہ
نشاندہی کا حق نہیں ہے، کیونکہ نشاندہی کا حق ان کی آ ہی جاتا ہے، تمام منظر عام پہ آتا ہے، ان کا ایک اسکروٹنی کا نظام ہے۔ تو بہرحال پاکستان آرمی آپ کے ساتھ شانہ بشانہ ہوتی ہے مشکل وقت میں، اور ہمیں بھی ان کا ساتھ دینا چاہیے، اور اسی طریقے سے ہم کہتے ہیں کہ پاکستان میں پاک آرمی زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، قائد اعظم زندہ باد۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔